السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد معزز طلاب وطالبات اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے آپ اس وقت کتاب التوحید کا یہ آٹھواں درس سماعت کر رہے ہیں کتاب التوحید جو کہ معالی الشیخ ڈاکٹر صالح بن فوزان الفوزان حفظہ اللہ کی ایک نہایت ہی عمدہ اور شاہکار کتاب ہے جمعیت اہل حدیث تحصیل ناربل نے اس کتاب کو طلاب و طالبات کے لیے بطور سلیبس مقرر کر کے ایک مطالعاتی اور ایک تقابلی مقابلہ طالب علموں کے درمیان منعقد کرنے کا عزم مصمم کیا ہے لہٰذا اس مناسبت سے ناچیز پر یہ ذمہ داری عائد کی گئی کہ میں یہ کتاب آپ تک دروس کے طور پر اور دروس کی صورت میں پہنچاؤں اور آج ہم اس کتاب کا آٹھواں درس جو ہے انشاءاللہ تعالی منعقد کریں گے آج کے اس درس میں چھٹی فصل الفصل السادس فصل ششم الحکم بغیر ما انزل اللہ یہ ہمیں آج انشاءاللہ تعالی پڑھنا ہے الحکم بغیر ما انزل اللہ اللہ کی شریعت کے علاوہ دوسرے قوانین کے مطابق فیصلہ دینا یہ ہمیں آج پڑھنا ہے مؤلف حفظہ اللہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ پر ایمان اور اس کی عبادت کا تقاضا ہے کہ ہم اس کے احکامات کے سامنے سر تسلیم خم کر دیں اس کی نازل کردہ شریعت سے خوش و راضی ہوں اور اقوال و افعال اصول و فروع اصول یعنی بنیادی باتیں جیسے عقائد وغیرہ فرو وہ چیزیں جو اصول کے تابع ہوں جن کے ذریعے سے اصول پورے ہوتے ہوں لڑائی جھگڑے جنہیں آپ سے اختلافات جب ہوں اموال و انفس کے معاملات یعنی جب تنازع ہو مال کی بنیاد پر جان کی بنیاد پر کوئی کہے اس نے میرا مال کھایا کوئی کہے اس نے میری گائے لے لی یا کوئی کہے یہ کہ اس نے مجھے تکلیف پہنچائی یا میرے کسی رشتہ دار کو قتل کیا تو وہ ہے انفس کے معاملات اموال و انفس کے معاملات اور دیگر تمام حقوق میں اختلاف کے وقت ہم صرف کتاب اللہ و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کریں کہتے ہیں یہ شریعت کا تقاضا ہے یہ ایمان کا تقاضا ہے یہ اللہ کی عبادت کا تقاضا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی حاکم اعلیٰ ہے اور فیصلہ کے وقت اسی کی طرف رجوع کرنا چاہیے لہذا حکام و شاہان مملکت کو بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں جو حکم نازل فرمایا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت میں جو کچھ فرمایا ہے اسی کے مطابق فیصلہ کرے حکمران طبقہ کے لیے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا اللہ آپ کو حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کو امانتیں دے دو ان کے حوالے کر دو واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے لگو تو انصاف سے فیصلہ کیا کرو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تمہارے نام کہ جب فیصلہ کرنے لگو تو عدل سے فیصلہ کرو رعیت کے حق میں فرمایا رعیت یعنی محکوم جو حاکم کے تحت آتے ہوں ان کو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم اے مومنو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو اور جو تم میں سے صاحب امر ہیں ان کی بھی اطاعت کر لو فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ پھر اگر کسی بات میں
اختلاف تمہارے اندر واقع ہو فردوه الى اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر تو اگر اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہو تو اس چیز کو جس میں تمہیں اختلاف ہو اس میں اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی طرف رجوع کرو ذلك خیر و احسن تاویلا یہ بہت اچھی بات ہے اور اس کا مآل بھی اچھا ہے مآل یعنی انجام یہ یہاں پر لفظ ہے مآل مآل کا مطلب ہے انجام اس کا انجام بھی اچھا ہے نتیجہ بھی اچھا ہے اس کے ثمرات اچھے ہیں پھر واضح طور پر فرما دیا کہ ایمان اور شریعت کو چھوڑ کر دوسرے قوانین کے مطابق فیصلہ کروانا ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبل کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے اس سب پر ایمان لایا جو آپ کی طرف نازل کیا گیا اور اس پر بھی جو آپ سے پہلے نازل ہوا یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت اس کے بعد بھی یہ لوگ چاہتے ہیں کہ وہ اپنا مقدمہ غیر اللہ کے پاس لے کر جائیں ان سے فیصلہ کرائیں وقد امروا ان یکفروا به حالانکہ ان کو حکم دیا گیا کہ تاغوت کا انکار کر لیں شیطان کا انکار کر لیں ویرید الشیطان ان یغزل لهم ضلالا بعیدا اور شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ ان کو بہکا کر راستے سے دور ڈال دے آگے فرمایا انہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما تمہارے پروردگار کی قسم یہ لوگ جب تک اپنے تنازعات میں تمہیں منصف نہ بنائیں منصف یعنی جج جج نہ بنائیں اور جو فیصلہ تم کر دو اس سے اپنے دل میں تنگ نہ ہوں بلکہ اس کو خوشی خوشی مان لیں تب تک یہ لوگ مومن نہیں ہوں گے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بہت ہی سختی کے ساتھ ان لوگوں کے ایمان کی نفی کر دی ہے جو شریعت کے علاوہ دوسرے وضعی یعنی خود ساختہ قوانین سے راضی ہیں ان کو تسلیم کرتے ہیں اسی طرح ان حکمرانوں کو کفر ظلم اور فسق سے متصف کیا ہے جو شریعت کے علاوہ دوسرے نظام کے مطابق حکومت چلاتے ہیں فرمایا وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ جو اللہ کے نازل فرمائے ہوئے احکام کے مطابق حکم نہ دے تو ایسے ہی لوگ کافر ہیں وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ اور جو اللہ کے نازل فرمائے ہوئے احکام کے مطابق حکم نہ دے تو ایسے ہی لوگ بے انصاف ہیں وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ اور جو اللہ کے نازل کیے ہوئے احکام کے مطابق حکم نہ دے تو ایسے ہی لوگ نافرمان ہیں اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ شریعت کے مطابق حکومت کرنا اور اسی کے مطابق فیصلہ کرنا اور تمام تنازعات نزاعات یعنی اختلافات و تنازعات و اختلافات میں اسی کو حکم یعنی جج بنانا فرض و ضروری ہے علماء کے مابین اجتہادی اختلاف میں بھی اس کی طرف رجوع کرنا واجب ہے اجتہادی مسائل میں سے جو قرآن و سنت کے موافق ہوں وہی قبول کیے جائیں گے اس سلسلے میں کسی طرح کا تعصب اور کسی امام یا مذہب کی طرفداری قابل قبول نہ ہوگی اس طرح پرسنل لا ہی میں نہیں جیسا کہ بعض ممالک میں رائج ہے بلکہ تمام حقوق میں مسائل و مشکلات اور مقدمات میں اسی کے مطابق فیصلہ کرنا ہوگا اس لیے کہ اسلام ایک ایسی مکمل اکائی ہے جس کو الگ الگ نہیں کیا جا سکتا ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ ایک اور جگہ فرمایا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض کیا بات ہے کہ تم کتاب کے بعض احکام تو مانتے ہو اور بعض سے انکار کرتے ہو اسی طرح تمام مذاہب کے متبعین پر ضروری ہے کہ اپنے ائمہ کے اقوال کو کتاب و سنت کی کسوٹی پر رکھ کر پرکھیں کتاب و سنت کی
कसौटी पर रखकर परखें, परखना यानी जांचना, कसौटी यानी उसके मेयार पर, जो किताब सुन्नत के मुवाफिक हों उन्हें ले लें, और जो किताब सुन्नत के मुखालिफ हों उन्हें बिला किसी तासुब और तरफदारी के रद्द कर दें, खास तौर पर अकीदा की चीज़ों में, इसलिए कि खुद अइमा किराम रहमहुमुल्लाह ने इसकी वसीयत की है और तमाम मजाहिब के अइमा ने यही किया है, यानी कि जहां भी कोई बात किताब सुन्नत के खिलाफ हो तो उसे छोड़ दिया है। लिहाजा आज जो उनकी मुखालफत करेगा वो उनका पैरोकार नहीं हो सकता, चाहे उनकी नस्बत उनकी तरफ क्यों ना हो। ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह ने फरमाया, इत्तखज़ु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह वल मसीह इब्न मरियम, उन्होंने अपने उलमा और मशायख और मसीह इब्न मरियम को अल्लाह के सिवा अल्लाह बना लिया। यह आयत करीमा सिर्फ नसारा के साथ खास नहीं है, ये उनके लिए मखसूस नहीं है, बल्कि हर उस शख्स जिन्हें फर्द व जमात पर सादिक आती है जो नसारा जैसे अमल का मुर्तकिब होता है। लिहाजा जो भी शख्स अल्लाह ताला और उसके आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की नाफरमानी करते हुए अल्लाह की शरीयत व कानून को छोड़कर असरी व वज़ई कवानीन का सहारा लेकर लेगा, असरी यानी दौरे हाजिर के, वज़ई यानी जो इंसानों ने बनाए अल्लाह ने नहीं बनाए, और जो शरीयत को छोड़कर ख्वाहिशात नफ्स पर अमल करेगा वो इस्लाम व ईमान का पट्टा अपनी गर्दन से उतार फेंकने वाला होगा। इस्लाम व ईमान का जवा लिखा इन्होंने, यानी इस्लाम व ईमान की जो उसके गर्दन में रस्सी है, पट्टा है, अलामत है, उसको वो अपनी गर्दन से उतार फेंकने वाला होगा, अगरचे उसको ये गुमान भी हो कि वो मोमिन है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने ऐसे आमाल की सख्त नकीर की है और ऐसे अफराद के ईमान को बातिल करार दिया है। आयत करीमा में जो लफ्ज यज़ुमून इस्तेमाल हुआ है उससे पता चलता है कि उनके ईमान की नफी की जा रही है, इसलिए कि ये लफ्ज गलत दावा के लिए इस्तेमाल होता है। इस हकीकत का इजहार एक और आयत से होता है, इरशाद बारी ताला है, वक़द उमिरू अन यकफुरू बिही, हालांकि उन्हें तो हुक्म दिया गया था कि वो तागूत का कुफर कर ले, इसलिए कि तागूत का जुटलाना और उसका इनकार करना तौहीद का एक रुकन है। आज जैसे आयत करीमा में है, फमन यकफुर बिताग़ूत व युमिन बिल्लाह फ़क़द इस्तमसका बिल उरवतिल वुस्का, पर जिस शख्स ने तागूत का इनकार किया और अल्लाह पर जो ईमान लाए उसी ने मजबूत रस्सी हाथ में पकड़ ली है। अगर बंदा मोमिन के अंदर यह रुकन तौहीद नहीं तो फिर वो मुवाहिद नहीं। तौहीद ही ईमान की बुनियाद है, जिसके वजूद से सारे आमाल दुरुस्त होते हैं और जिसकी अदम मौजूदगी से तमाम आमाल खराब व फासिद हो जाते। इरशाद बारी ताला है, फमा यकफुर बिताग़ूत व युमिन बिल्लाह फ़क़द इस्तमसका बिल उरवति उसका, तो जो शख्स तागूत का इनकार करे अल्लाह पर ईमान लाए उसने मजबूत रस्सी हाथ में पकड़ लिए, वो इसलिए कि तागूत के पास फैसला ले जाना या उसके हुक्म को मानना दरअसल उस पर ईमान लाना है। शरीयत इलाही के अलावा किसी दूसरे कानून के मुताबिक फैसला करवाने से जब ईमान की नफी हो जाती है तो इससे ये बात खुद ब खुद समझ लेनी चाहिए कि शरीयत इलाही को हकम बनाना, शरीयत इलाही को हकम बनाना यानी जज बनाना, उसी के मुताबिक फैसला करना या उसके फैसले को मानना ईमान, अकीदा और अल्लाह की इबादत है, इस पर अमल करना हर मुसलमान पर ज़रूरी है। इसी तरह ये बात भी समझ लेनी चाहिए कि शरीयत के हुक्म को सिर्फ इसलिए मानना कि ये लोगों के लिए इनके फायदा में है या इसमें कोई मसलहत या अमन व सलामती की जमानत है, ये सरासर गलत है। कहते हैं आज बाज़ लोग शरीयत की बात सिर्फ इसलिए करते हैं कि तमाम दीगर निज़ाम-ए-हाय जिंदगी से आजिज आ चुके हैं, जबकि शरीयत के निफाज का मकसद असली इबादत है। यानी ये नहीं कहना चाहिए कि हम शरीयत इसलिए नाफिज करते हैं क्योंकि इसमें अमन सलामती है, इसमें अच्छाई है, वो तो है ही। ये कहना चाहिए कि हम शरीयत इसलिए नाफिज करना चाहते हैं क्योंकि ये इबादत है, और बाज लोग इस पहलू को भूल जाते हैं, जबकि अल्लाह ताला ने खुद ऐसे लोगों की नकीर फरमाई है, नकीर यानी उन पर रद्द किया है जो अपनी ज़ाती मसलहत या फायदा के लिए शरीयत की पनाह लेते हैं और उसकी इबादत व कुर्बत के पहलू को
نظر انداز کر دیتے ہیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. اور جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا قضیہ چکا دیں, فیصلہ کر دیں, تو ان میں سے ایک فرقہ منہ پھیر لیتا ہے. حالانکہ اگر انہی کو حق پہنچتا ہو, یعنی اگر ان کا اس میں فائدہ ہوتا, تو پھر مطیع و فرما بردار ہو کر اس کی طرف ہو کر چلے آتے. یعنی اگر ان کے لیے فائدہ ہوتا تو اس وقت شریعت مانتے ہیں, فائدہ نہ ہو, فائدہ ان کے مخالف کو ہو, تو اس وقت یہ لوگ شریعت نہیں مانتے ہیں. تو دراصل شریعت کس لیے ماننا چاہیے, شریعت کا حکم کس لیے ماننا چاہیے, کہ یہ عبادت ہے, اس لیے نہیں کہ اس میں کوئی کہے کہ اس میں میرے لیے فائدہ ہے. اس طرح کے لوگ انہی چیزوں کا اہتمام کرتے ہیں جنہیں وہ چاہتے ہیں, انہیں یہ اپنی مرضی کے مطابق چلتے, خواہشات نفسانی کی پیروی ہی ان کا مذہب ہے, اور جو ان کی خواہشات کے خلاف پڑتا ہے اس سے یہ لوگ اعراض کرتے ہیں, اس لیے کہ یہ اللہ کی عبادت نہیں کرتے اور نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا فیصلہ و مسئلہ لے جاتے ہیں. اب ایک اور انہوں نے عنوان دیا وضعی, یعنی خود ساختہ قوانین کے مطابق فیصلہ دینے والے کا حکم. اگر کوئی خود ساختہ قوانین بناتا ہے جو شریعت کے خلاف ہو تو ان کا کیا حکم ہے؟ ایک تو یہ بات ہے کہ اگر کوئی شریعت کا ایسا حکم بناتا ہے, ایسے جو ہے قوانین بناتا ہے جن میں شریعت کی کوئی مخالفت نہیں ہے لیکن وقت کی ضرورت ہے, شریعت کی ان میں کوئی مخالفت نہیں ہے, شریعت کے مطابق ان میں عدل انصاف ساری چیزوں کو برقرار رکھا گیا ہے, لیکن اسے وقت کی ضرورت ہے کچھ جزئیات میں, کچھ چیزوں میں, ذیلی محکموں میں یا ان چیزوں میں, مطلب ماہرین کی رائے لے کر کے اسے کچھ فیصلے کرنے, جیسے ملازمت کے آداب وغیرہ یہ چیزیں, تو اس صورت میں یہ تو الگ بات ہے. لیکن یہاں بات یہ ہے کہ اگر کوئی ایسے قوانین بنائے جو شریعت کے خلاف ہوں اور شریعت کے قوانین کو بالکل چھوڑ دے تو ایسے شخص کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. اور جو لوگ اللہ کے نازل فرمائے ہوئے احکام کے مطابق حکم نہ دیں تو ایسے ہی لوگ کافر ہیں. یہ جو میں نے کہا کہ کچھ چیزوں میں جائز ہے خود ساختہ قوانین بنانا, جیسے اگر کوئی محکمہ اپنے ملازمین کے لیے یہ چیز مقرر کرے, قانون بنائے کہ ایک پارٹی ملازمین میں سے صبح 10 بجے سے 4 بجے تک آئے گی اور دوسری پارٹی شام کو 4 بجے سے لے کر صبح 10 بجے تک آئے گی, 2 شفٹوں میں کام کریں گے, تو ظاہر سی بات ہے قرآن کی کسی آیت میں یہ چیز نہیں ہے. لیکن عدل و انصاف ہر صورت میں ملحوظ نظر رکھا جائے کیونکہ قرآن مجید میں عدل و انصاف کا حکم ہے. اسی طرح کوئی محکمہ یہ کہے کہ فلاں شخص فلاں جگہ پر بیٹھے اس کا آفس وہ ہوگا اور دوسرے کا آفس یہ ہوگا, یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں, چھوٹے چھوٹے قوانین, یا آج یہ کام ہوگا کل یہ کام ہوگا جن کی محکمہ جات میں ضرورت ہوتی ہے, تو ایسی چیزیں واضح قوانین نہیں ہیں بلکہ ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اور ان میں شریعت کی کوئی مخالفت بھی نہیں ہے. تو یہ جو لوگ جن کے بارے میں آئے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, اگرچہ یہاں پر کفر اصغر مراد ہے اور پھر بھی یہ وہ لوگ ہیں جو اسلامی شریعت کو سرے سے چھوڑے ہوئے ہیں اور غیر اسلامی شریعت کو ہی زیادہ مطلب تسلیم کیے ہوئے ہیں, اسی کو نافذ کیے ہوئے ہیں. مؤلف حفظہ اللہ فرماتے ہیں اس آیت کریمہ میں صاف طور پر واضح کر دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ شریعت کے علاوہ کسی دوسرے نظام یا قانون کے حکم کو ماننا سراسر کفر ہے, اور یہ کفر بھی تو کفر اکبر ہوتا ہے جس سے انسان دائرہ ملت اسلامی سے خارج ہو جاتا ہے, اور کبھی کفر اصغر ہوتا ہے جس سے انسان دائرہ ملت اسلامی سے خارج نہیں ہوتا. اب اس کا فیصلہ کہ اس نے کفر اکبر کا ارتکاب کیا ہے یا کفر اصغر کا, اس کی حالت کو دیکھ کر ہی کیا جائے گا. اگر اس شخص کا اعتقاد ہو کہ شریعت کا حکم ماننا واجب نہیں بلکہ اس میں انسان کو اختیار حاصل ہے کہ جس کا حکم چاہے مانے اور پھر اللہ کے حکم کی و شریعت کی توہین بھی کرتا ہو,
یعنی ایک تو وہ سمجھے کہ شریعت کا حکم ماننا ضروری نہیں ہے بلکہ اختیار ہے, کوئی مانے کوئی نہ مانے, اور میں نہیں مانتا ہوں. پھر یہ اللہ کے شریعت اور اللہ کے حکم کی توہین بھی کرے اور یہ عقیدہ رکھے, یعنی توہین اس اعتبار سے کرے, کہے کہ اللہ کی شریعت آج کے زمانے کے لیے مناسب نہیں ہے, یہ پرانے زمانے کے لیے مناسب تھی لیکن آج حالات تبدیل ہوئے ہیں, آج یہ مناسب نہیں ہے, اس طرح کے الفاظ کہہ کر توہین کرے. یا یہ اعتقاد رکھتا ہے کہ دوسرے قوانین اور نظام حیات زندگی اسلامی شریعت سے بہتر ہیں اور شریعت اسلامی موجودہ دور کے لیے موضوع و لائق نہیں ہے, یعنی اس میں مقابلہ کرتا ہے. کہتا ہے کہ توہین میں صرف یہ آئے گا کہ وہ کہے کہ شریعت اسلامیہ اس زمانے کے لیے مناسب نہیں ہے, لیکن اگر وہ مقابلہ کرے کہے کہ شریعت اسلامیہ سے بہتر کوئی اور نظام زندگی ہے, ہاں, یا پھر کفار و منافقین کے رضامندی و خوشنودی کے لیے وضعی قوانین و نظام کے دامن میں پناہ لیتا ہے, تو یہ کفر اکبر ہے. اور یہ چیز جو شیخ نے یہاں ذکر کی ہے یہ بہت سارے علماء نے ذکر کی ہے, لیکن اگر اس کا اعتقاد ہو کہ اللہ کی شریعت کو نافذ کرنا فرض ہے اور اس سلسلے میں اس کو پورا علم بھی ہے, اس کے باوجود اسے وہ نافذ نہیں کرتا ہے لیکن اس کی پاداش میں اپنے آپ کو مستحق سزا بھی سمجھتا ہے, تو ایسا شخص گناہگار اور کافر ہوگا, لیکن اس کا کفر کفر اصغر ہوگا, اس کا کفر کفر اکبر نہیں ہوگا. لیکن اگر ایک شخص شریعت سے ناواقف ہے اور اسے معلوم کرنے کے لیے اپنے امکان پر محنت و کوشش کرتا ہے پھر وہ غلط فیصلہ دیتا ہے, تو ایسے شخص کو خاطی یا خطا کار کہا جائے گا, اس کی محنت و کوشش اور اجتہاد کا حسن نیت کی وجہ سے ایک اجر ملے گا اور اس کی غلطی کو معاف کر دیا جائے گا. ایسا کسی خاص مسئلہ ہی میں ہوگا, لیکن عام مسائل و معاملات میں مسئلہ اس کے برعکس ہوگا. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتاوی میں فرمایا, فَإِنَّ الْحَاكِمَ إِذَا كَانَ دَيِّنًا, جب حاکم دیندار ہو, لَكِنَّهُ حَكَمَ بِغَيْرِ عِلْمٍ, لیکن پھر بھی اس نے بغیر علم کے فیصلہ کیا, كَانَ مِنْ أَهْلِ النَّارِ, تو وہ اہل نار میں سے ہوگا. وَإِنْ كَانَ عَالِمًا, اگر اس کے پاس علم ہو, لَكِنَّهُ حَكَمَ بِخِلَافِ الْحَقِّ, لیکن پھر بھی اس نے حق کے خلاف فیصلہ کیا, الذي يعلمه, جس حق کو وہ جانتا ہو, كان من اهل النار, تو وہ بھی جہنمی ہوگا. واذا حكم بلا عدل ولا علم, اور جب کوئی شخص بغیر عدل اور بغیر علم کے فیصلہ کرے, اولا ان يكون من اهل النار, تو اس کا جہنمی ہونا من باب اولا ہے. وهذا اذا حكم في قضيه لشخص, کہتے ہیں یہ اس صورت میں ہوگا جب وہ کسی خاص مسئلہ میں خاص شخص کے لیے فیصلہ کرے. وَأَمَّا إِذَا حَكَمَ حُكْمًا عَامًا فِي دِينِ الْمُسْلِمِينَ, رہی بات اس کی کہ اگر کوئی شخص عام حکم دے مسلمانوں کے دین کے حوالے سے, فَجَعَلَ الْحَقَّ بَاطِلًا وَالْبَاطِلَ حَقًّا, اور اپنے اس فیصلے سے باطل کو حق قرار دیا اور حق کو باطل قرار دیا, وَالسُّنَّةَ بِدْعَةً وَالْبِدْعَةَ سُنَّةً, سنت کو بدعت قرار دیا اور بدعت کو سنت قرار دیا, والمعروف منکرا والمنکر معروفا, معروف کو منکر بنایا اور منکر کو معروف بنایا, ونہا عما امر اللہ به ورسوله, معروف یعنی وہ چیز جو صحیح چیز ہو, اچھائی ہو, منکر یعنی برائی, ونہا عما امر اللہ به ورسوله, اور اس چیز سے منع کرے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہو, وَأَمَرَ بِمَا نَهَى اللَّهُ عَنْهُ وَرَسُولُهُ, اور اس کے برعکس اس چیز کا حکم دے جس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہو, فَهَذَا لَوْنٌ آخَرُ, کہتے ہیں یہ ایک اور قسم ہے لوگوں کی, يَحْكُمُ فِيهِ رَبُّ الْعَالَمِينَ وَإِلَهُ الْمُرْسَلِينَ مَالِكُ يَوْمِ الدِّينِ الَّذِي لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرِ, ایسے شخص کے بارے میں رب العالمین ہی فیصلہ کرے گا, جو رب العالمین الہ المرسلین ہے, رسولوں کا معبود, یعنی تمام کائنات کا معبود, مالک یوم الدین, جو قیامت کے دن کا مالک ہے, اور دنیا و آخرت کی تمام تعریفیں جس کے لیے زیبا ہے. ارشاد باری تعالی ہے, هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا,
وہی ہے جس نے اپنے پیغمبر کو ہدایت کی کتاب اور دین حق دے کر بھیجا ہے تاکہ اس کو تمام دینوں پر غالب کرے اور حق ظاہر کرنے کے لیے اللہ کافی ہے. وکفا باللہ شہیدا, اللہ ہی کافی ہے اس چیز کے لیے. اس میں کوئی شک نہیں کہ جس شخص کا اعتقاد یہ ہو کہ شریعت کے مطابق فیصلہ اور اس کی پیروی واجب نہیں, وہ کافر ہے. لہذا اگر کوئی شک لوگوں کے معاملہ میں شریعت سے ہٹ کر ایسے قوانین کے مطابق فیصلہ دیتا ہے جسے وہ عادلانہ قانون سمجھتا ہے تو وہ بھی کافر ہے, کیونکہ اس نے شریعت کے فیصلے کو چھوڑ دیا. اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ ہر مذہب و ملت عموماً منصفانہ فیصلہ کا حکم دیتی ہے. کبھی یہ عدل و انصاف کسی دین میں موجود ہوتا ہے اور اس دین کے اکابر اسی کا حکم دیتے ہیں, اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اسلام کی طرف انتساب کرنے والے مسلمان, یعنی اپنے آپ کو منسوب کرنے والے, انتساب یعنی منسوب کرنے والے مسلمان اپنی عادات کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں, یعنی کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے, یعنی اپنے آبا و اجداد کے فیصلوں کو دیکھ کر ویسا ہی فیصلہ کرتے ہیں. اس طرح کے عمراء سلطنت کا عام اعتقاد ہوتا ہے کہ عوام کے جذبات کا خیال رکھ کر ہی فیصلہ کرنا چاہیے. یعنی کہتے ہیں بعض اوقات عمراء سلطنت کہتے ہیں کہ عوام کے جذبات کا خیال رکھ کر ہی فیصلہ کرنا چاہیے تاکہ لوگ ان سے متنفر نہ ہوں. کہتے ہیں یہ ساری چیزیں سراسر کفر ہیں. بہت سے لوگ اپنے آپ کو اسلام کی طرف منسوب کرتے ہیں, اپنا انتساب یعنی اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں اسلام کی طرف, لیکن کتاب و سنت کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے, بلکہ فیصلہ کے وقت لوگوں کے یا اپنے آبا و اجداد کے روش کو دیکھتے ہیں. روش یعنی طریقہ, ان کی روش کو دیکھتے ہیں, طریقے کو دیکھتے ہیں. انہیں اچھی طرح معلوم ہوتا ہے کہ شریعت کے مطابق فیصلہ کرنا واجب ہے, لیکن پھر بھی وہ شریعت کے برخلاف فیصلہ کو اپنے لیے جائز سمجھ لیتے ہیں. ایسے لوگ بھی کافر ہیں. تو معزز طلاب و طالبات, اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے یہ آٹھواں درس آپ تک پہنچایا گیا جمعیت اہل حدیث تحصیل ناربل کی طرف سے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو علم ہی سیکھنے اور علم پر عمل کرنے کی توفیق سے نوازے. آپ بھرپور تیاری کریں, آپ کا تقابلی امتحان ہو رہا ہے, آپ اس تقابلی امتحان میں شرکت کر رہے ہیں. یہ تقابلی امتحان اس غرض سے منعقد کیا جا رہا ہے کہ طالب علموں میں, بچوں میں پڑھنے کا شوق اور جذبہ پیدا ہو, لوگ تعلیم کی طرف آئیں, لوگ پڑھنے کی طرف آئیں, اور لوگ جو ہے پڑھنے اور پڑھانے میں اپنا من لگائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس کورس کو بہانہ بنا کر کے, ذریعہ بنا کر کے پڑھنے اور پڑھانے کی توفیق سے نوازے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.